मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हदीस के रावी हैं, मशहूर हदीस जिसको हदीस जिब्रील कहा जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में एक शख्स आया और क्या था, शदीदु बयाद सियाब, इंतहाई सफ़ेद कपड़े उस शख्स ने पहने हुए, शदीदु सवाद शार, इंतहाई स्याह बाल, ला युरा अलैहि असरु सफर वला यारिफुहु मिन्ना अहद। कितनी अजीब बात है, कह रहे हम में से कोई उसे जानता भी नहीं था लेकिन उस पे सफर के कोई आसार थे भी नहीं। तो बहुत अजीब सी बात है या नहीं है कि एक बंदे के इतने सफेद कपड़े, जबकि वो इस महल्ले का भी, क्योंकि पहले तो ऊंटों पे पैदल आते थे ना, तो भाई मैले कपड़े होते, हम कहते हैं पता नहीं कहीं से कहां से आया होगा, मिस्र से आया होगा, शाम से आया होगा, कहीं से आया होगा। वो लोग तो सब एक दूसरे को जानते थे, जैसे गांव में जानते, सदियों से इकट्ठे रह रहे हैं, लेकिन कपड़ों की सफेदी से लग रहा है भाई मकामी आदमी अभी नहा धो के आया है, मगर हम में कोई उसको जानता नहीं है। और ऐसा जवान के उसके इंतहाई से अहबाल, और नबी से इतनी बेतकल्लुफी का इजहार जैसे कोई पुराना दोस्त हो। हत्ता असनदा रुकबतैहि इला रुकबतैहि व वज़अ कफ़ैहि अला फ़ख़िज़ैहि, अपने घुटने नबी के घुटनों के साथ मिला दिए, ऐसे दो जानों चिपक के बैठ गया, और अपने हाथ अपनी या नबी की रान मुबारक पे रख दिए। तो कितना अजीब मंजर है। लेकिन हजरत उमर फरमाते हैं हम में ये गोया हदीस का मफहूम है कि हम में हिम्मत नहीं हुई कि नबी से पूछे कि ये कौन है। भाई देख रहे हैं बस, जो भी मंजर है देखते रहो, हो क्या रहा है भाई। नबी जब ना उसको डांट रहे हैं ना उसे कुछ कह रहे हैं, होगा कुछ हमें नहीं पता। और फिर आगे क्या फरमाते हैं कि नबी से सवाल पूछा, या मोहम्मद अखबिरनी अनिल इस्लाम, आप मुझे बताओ इस्लाम क्या है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताना शुरू किया, अल इस्लाम अन तशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। सब सहाबा बैठे हुए हैं, सब ये मंजर देख रहे हैं, मगर किसी की हिम्मत नहीं है कि वो नबी की मजलिस में पूछ ले। भाई चुप करके देखते रहो क्या हो रहा है। हम होते 20 दफा हम दरमियान में पहले उसको गिरबान से पकड़ के बाहर निकालते हैं, तू है कौन, किससे पूछ के आया है, और तू पहले बता, तू तेरे कपड़ों पे ना कोई असर है, तू जिन तो नहीं है कहीं। भाई देख रहे हैं कि जब नबी कुछ नहीं कह रहे तो सबसे ज्यादा एतराज किसको होना चाहिए था, नबी को। तो नबी हमसे ज्यादा जानते हैं, तो जब वो खामोश है तो हम भी क्या करें, चुप करके बैठे रहे, आराम से खामोशी से बैठे रहे। और फिर कितना अजीब मंजर कि घुटने नबी के घुटनों मुबारक के साथ मिला के पूछ रहे हैं कि अखबिरनी अनिल इस्लाम, आप बताओ मुझे इस्लाम क्या है। तो आपने फरमाया इस्लाम ये है कि गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। व तुक़ीमस सलात व तुतियज़ ज़कात व तसूम रमज़ान व तहुज्जल बैत इन इस्तताअत इलैहि सबीला। रमज़ान ज़कात दो, रमज़ान के रोज़ नमाज कायम करो, ज़कात दो, रमज़ान के रोज़े, और इस्तिताअत है तो हज करो। फरमाते हैं उसने कहा सदक़ता, ए मोहम्मद आपने सच कहा। हज़रत उमर कहते हैं हमें और अजीब, फ़अजिबना यसअलुहु व युसद्दिक़ुहु, भाई सवाल भी पूछ रहा है और खुद ही कह रहा है सच कहा। तो ये तो इम्तिहान लेने के लिए आया है, और इम्तिहान किसका हो रहा है, माज़अल्लाह पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। भाई जो सवाल पूछता है वो ये तो नहीं कहता कि आपने जवाब बिल्कुल सही दिया है, इसका मतलब आपको तो पहले से पता, तो पूछ क्यों रहे हमसे। लेकिन किसी सहाबी में ये हिम्मत नहीं हो रही कि नबी के महफिल में सवाल पूछें कि या रसूल अल्लाह, जब ये पूछा क्यों इसने, ये तो माज़अल्लाह आपका इम्तिहान लेने आया गोया। फिर उसने पूछा, जिब्रील, वो बाद में पता चला वो फरिश्ते जिब्रील अलैहिस्सलाम थे। फिर पूछा कि मल ईमान क्या है, मल ईमान। तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ईमान ये अल्लाह पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर, उसके फरिश्तों पर, आखिरत के दिन पर, तकदीर पर ईमान लाया जाए। सदक़ता, सच कहा। फिर उन्होंने पूछा कि एहसान क्या है। फिर आपने फरमाया ताबुदल्लाह का अन्नका तराहु फ़इन लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक, अल्लाह की ऐसे इबादत करो जैसे तुम देख रहे हो, क्योंकि वो तो तुम्हें देख रहा है। सदक़ता, उसने कहा बिल्कुल सच कहा मतस्सा, क़यामत कब आएगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया ला अदरी, मुझे नहीं पता, क्योंकि आपको मालूम था कि जैसे मुझे नहीं पता सामने वाले को भी नहीं पता। समझ रहे हो, ये किसी को भी नहीं पता। तो यहां आपने जवाब में ये नहीं कहा मुझे मालूम नहीं है, बल्कि आपने बता दिया कि
جیسے تمہیں معلوم نہیں ہے یہاں تم صدقہ نہیں کہہ سکتے، جیسے مجھے معلوم نہیں ہے تمہیں بھی، اس لیے آپ نے فرمایا مل مسئول عنہا باعلم من السائل۔ عربی بڑی خاندانی زبان ہے، خدا کی قسم عربی جو ہے نا بڑی پیاری زبان ہے، کسی کو صحیح آتی ہو تو عربی کی بلاغت کا عربی میں ہی مزہ ہے۔ مل مسئول عنہا باعلم من السائل، جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا، جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا۔ قرآن کی بعض آیتیں ایسی وجد والی ہیں نا کہ مزہ آتا ہے ان کو پڑھنے میں۔ جو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کہا تھا نا قُلْنَا لَا تَخَفْ إِنَّكَ أَنْتَ الْأَعْلَى، اس کا اردو میں ترجمہ نہیں بنتا۔ موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جب جادوگر تھے نا تو جادوگروں نے ہزاروں لاٹھیاں پھینکی، سانپ بن کے حضرت موسیٰ کی طرف دوڑنے لگی۔ قرآن کہہ رہے فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسیٰ، موسیٰ نے دل میں کیا محسوس کیا؟ خوف۔ دیکھو قرآن کے الفاظ یہ نہیں ہے کہ موسیٰ گھبرانے لگے، کیونکہ اگر گھبرانے لگتے نا دشمن پہ روب ختم ہو جاتا، دشمن کہتا ہار گئے۔ قرآن دل کی کیفیت بیان کر رہے، موسیٰ نے گویا اپنے ظاہر پہ کنٹرول کیا ہوا تھا، سمجھ رہے؟ ظاہر پہ کیا کیا ہوا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے؟ کنٹرول کے مجھے بالکل گھبراہٹ نہیں ہے، لیکن قرآن دل کی کیفیت بیان کر رہا ہے، دل میں کیا تھا؟ خوف۔ یہ بلاغت ہے۔ فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ، خَافَ موسیٰ نہیں ہے، موسیٰ خوفزدہ ہو گئے۔ اس لیے کہ ہم کہتے ہیں نا فلاں خوفزدہ ہو گیا، تو اس سے یہ متبادر ہوتا ہے کہ یعنی دیکھنے میں ایسا لگ رہا تھا کیا ہو گیا، اس خوف کے آثار دل سے کہاں آئے؟ جسم پہ۔ حضرت موسیٰ نے اپنے اوپر کنٹرول کیا کہ یہ اتنا بڑا مقابلہ ہو رہا ہے اسلام اور کفر کا، ایمان اور کفر کا، کہ اگر میں گھبرانے لگا نا ان کے سامنے تو یہ ان سے ان کا مرال کیا ہو جائے گا؟ بلند۔ تو قرآن کہہ رہا ہے اوپر سے تو بڑے کانفیڈنس کے ساتھ، لیکن دل کی کیفیت کون جانتا ہے؟ اللہ۔ فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ، قرآن کہہ رہا ہے دل کے اندر موسیٰ کو خوف محسوس ہوا۔ قُلْنَا، ہم نے کہا، ہم نے کیا کہا؟ دل کے اندر وحی کی اللہ نے بھی، دل گھبرا رہا ہے تو دل میں وحی کی، لا تخف، اے موسیٰ خوف مت کر، انک انت الاعلی، آج کے دن تو ہی غالب ہوگا۔ یہ نہیں کہا انک الاعلی، نا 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 نا، انک الاعلی نہیں کہ تو غالب ہوگا۔ انکا، دیکھو انکا کا معنی بھی وہی ہے جو انکا انتا ہے، کا مطلب بھی تو، انتا کا معنی بھی تو جب ایک دفعہ کا کہہ دیا تو دوبارہ انتا کہنے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ ابے چھوڑو یار، رہنے تو تم لوگ کو بہت مشکل ہے بات سمجھا۔ مجھے مزہ آ رہا ہے نا اس آیت میں، وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ قرآن یہ نہیں کہہ رہا انک الاعلی کہ تو کیا ہو جائے گا، تو ہی برتر ہوگا، تو ہی غالب ہوگا۔ انکا انتا، یہ تاکید کے لیے، اے موسیٰ تو، صرف تو، ٹھیک ہے نا، اکیلا۔ الاعلی، اور اعلی بھی نہیں ہے، اصولی طور پر خبر پر الف لام داخل نہیں ہوتا۔ گرامر کے لحاظ سے اصولی طور پر انکا انتا اعلی ہونا چاہیے، یا انکا، سوری انتا نہیں، انکا اعلی، مبتدا معرفہ ہوتا ہے، خبر کیا ہوتی ہے؟ نکرہ۔ سمجھتے نہیں ہو بات کو، جب پڑھو گے نہیں رات کو تو سمجھو گے نہیں بات کو۔ انکا اعلی ہونا چاہیے، اے موسیٰ تو غالب آ جائے گا، یہ مطلب ہوگا سیدھا سیدھا ترجمہ اس۔ اللہ نے اعلی پہ الف لام لگا دیا۔ الف لام جب لگتا ہے نا کسی، تو وہ کسی اسپیسیفک چیز کو کہتے ہیں۔ جیسے کتاب کا مطلب کوئی بھی کتاب، الکتاب کا مطلب کوئی اسپیسیفک، کوئی خاص کتاب۔ آپ جب کہتے ہیں بندہ آیا ہے، بچے گھر میں آ کے بتا رہے ہوتے ہیں پنجاب میں بندہ آیا ہے، کراچی میں کہتے ہیں آدمی آیا ہے کوئی، یہ بندہ کا لفظ پنجاب سے امپورٹ ہوا ہے۔ کراچی میں لوگ کہتے تھے کوئی انسان آیا ہے، کوئی آدمی آیا ہے، تو پنجاب میں کیا کہتے ہیں اس کو؟ بندہ آیا ہے۔ اچھا شگون کے انسان کا بچہ بن جائے، وہ بندہ بن جائے، ٹھیک ہے نا۔ تو ہم جب کہتے ہیں کوئی بندہ آیا ہے، یہ ایک بندہ آیا ہے، تو وہ ان نون ہوتا ہے۔ ابو کو بتا رہے ہوتے ہیں ابو ایک انکل آئے ہیں، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کوئی ہے۔ لیکن اگر ایسا بندہ آیا ہو جس کا آپ کو پتا ہو، یعنی پہلے آ چکا ہو اور آپ اس کے انتظار کر رہے ہو، وہ اسپیسیفک وہ بندہ آ چکا ہو، تو عربی میں کہیں گے البندہ۔ بندہ عربی کا لفظ نہیں، لیکن میں سمجھانے کے لیے، جاء رجل یو سڑے راغلے،
यो सड़े कहेंगे ना, युवा सड़े राग ले, मौका देके भाग ले। एक बंदा आया है, जा अर रजुल, तो इसका मतलब वो एक मखसूस बंदा है जिसका पहले से आपकी खोपड़ी में तसव्वुर है। तो कुरान कह रहा है इन्नका अंतल अल आला। अल आला का मतलब कि जब मुकाबला हो रहा है ना, तो जो शख्स बरतर आने वाला है, लोगों के जहन में गोया कि उसका एक तसव्वुर है कि एक न एक जीतेगा, तो वो जो जीतने वाला मखसूस शख्स है, आपके अलावा कोई भी नहीं है वो, और सिर्फ आप ही हो। अल आला कौन है आज? अल आला, आला नहीं बल्कि अल आला कौन है? पूरा तर्जुमा हो नहीं सकता इसका। वो कौन है? ए मूसा, सिर्फ और सिर्फ तू ही है, तो ला तखफ, तुझे खौफजदा होने की जरूरत नहीं है। तो क्या बात कर रहा था मैं, ये आयत कहां से आ गई? हाँ, तो यही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया ना, मल मसऊलु अन्हा बिअअलम मिनस साइल, ये भी क्या है? बलागत है। जिससे पूछा जा रहा है वो साइल, मसऊल साइल से ज्यादा नहीं जानता। तो फिर हजरत जिब्रील ने, वो जो इंसान थे, वो जिब्रील थे, इंसान की शक्ल में आए थे, उन्होंने पूछा कि अलामात बताएं, तो आपने फरमाया अंतलिदल अमतु रब्बतहा। इस हदीस पे जो अदब वाली बात है वो मैं भी गिच्ची पकड़ के रखना, भूल ना जाऊं। लेकिन इस हदीस में बात आ गई है तो एक दिलचस्प बात क्या है, आपने क़यामत की पहली अलामत बताई कि बांदी अपने आका को जनेगी। यानी लौंडी और गुलाम से जो बच्चा पैदा होगा वो माँ का बेटा कम और माँ का बाप, बोलो, ज्यादा। माँ का मौला और माँ का आका ज्यादा होगा। गुलाम की मिसाल नहीं दी, क्योंकि गुलाम मर्द होता है ना, उस पर तसर्रुफ थोड़ा सा फिर भी कम होता है, यानी वो आपकी मिल्कियत में होता है लेकिन उस पर कंट्रोल कम होता है क्योंकि आदमी है। जब औरत आपकी मिल्कियत में होती है, लौंडी, उस पर वो तो कमजोर है ना, उस पर क्या होता है, आपका तसर्रुफ ज्यादा। तो जो मुकम्मल गुलाम और बांदी थी, वो जब जनेगी जिस नस्ल को, तो होना तो ये चाहिए था कि जिसने जना है उसका मकाम ऊंचा, लेकिन जिसको जनेगी ना वो ही उस पे क्या करेगा। यानी माँ का तो ऐसा हक है ना, माँ को तो सारी दुनिया जानती है ना कि माँ ने कैसे गोद में पाला, कैसे जना, और लोग माँ के ताने देते हैं ना। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब हजरत हारून की दाढ़ी पकड़ के खींची है ना, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे गए तौरात लेने, पीछे बनी इसराइल ने बछड़े की इबादत शुरू कर दी। हारून अलैहिस्सलाम को निगरान बना के गए थे कि जरा इनकी हिफाजत करना, बड़े नालायक लोग हैं, दाएं बाएं ना हो जाए। तो जब वापस आए तो देखा कि वो क्या कर रहे हैं, बछड़े की इबादत। तो हजरत मूसा को सबसे पहले गुस्सा किस पर आया? हजरत हारून पर। अपने भाई की दाढ़ी पकड़ के खींची कि मा मनाअका इज़ रअयतहुम ज़ल्लू, ये गुमराह हो रहे थे, आपने रोका क्यों नहीं? तो हजरत हारून ने क्या कहा? बाप का वास्ता नहीं दिया बल्कि माँ का। ला यब्न उम्मा, ए मेरी अम्मा के बेटे, ए मेरी माँ के बेटे, क्योंकि ये रिश्ता फौरन समझ में आता है। माँ का वास्ता, क्योंकि मोहब्बत की अलामत है ना। अब्बा जो है ना, वो तरबियत के लिए अल्लाह ने बनाए, वो मोहब्बत वापस ज्यादा अब्बा से उम्मीदें नहीं लगाया करें। अब्बा की एक अलग वैल्यू है, मोहब्बत बहुत ज्यादा करते हैं अब्बा, लेकिन वो जितलाते नहीं है। वो कह रहे हैं तमीज से, ज्यादा लाड प्यार दिखाओगे ना अब्बा, ये हो गया तमीज से बैठ वहां जाके आराम से, ठीक है ना, जो बात है अदब तमीज। माओ को ज्यादा अदब तमीज नहीं, माओ को लाड चाहिए होते हैं। तो इसलिए अब्बा मोहब्बत तो बहुत करते हैं, लेकिन वो आसानी से समझ में नहीं आती, क्योंकि ताज़ीम उस पर गालिब होती है। अम्मा की मोहब्बत 2 मिनट में समझ में आ जाती है। तो जब भी वास्ता दिया जाता है किसका? अम्मा का। तो हजरत हारून भी वास्ता किसका दे रहे हैं कि भाई एक ही माँ के हम दोनों औलाद हैं, आप इतनी सख्ती तो ना करें ना, माँ का वास्ता दे रहा हूँ आपको, यब्ना उम्मा, ए मेरी अम्मा के बेटे। तो माँ जो इतना करीबी रिश्ता है, जिसकी मोहब्बत सबको समझ में आती है, उसको गुलाम बना लेना तो ये खोपड़ी में आने वाली बात नहीं है। लेकिन हदीस में क्या आता है, कुर्बे क़यामत में बेटा क्या होगा? माँ पे हुकूमत करेगा, बेटा माँ पे हुकूमत करेगा। तो होना तो ये चाहिए था कि जो जने, वो जिसको आप जन रहे हैं वो कोई एक किस्म की लौंडी गुलाम हो, मातहत हो, लेकिन उल्टा हिसाब हो रहा होगा। तो ये भी पता चल रहा है कि अदब मार्केट से क्या होना शुरू हो जाएगा? शार्ट। मतलब हदीस का यही है कि छोटे जो है ना, वो बड़ों की जगह हो जाएंगे, और बड़े, और ये खुदा की कसम आज अपनी आंखों से मैं देख रहा हूं, ज्यादातर लिबरल लोगों के घरों में देख रहा हूं, दीनदार घरों में कम।
باپ اور ماں اپنے بچوں کو اسکولوں میں 15-20 ہزار روپے فیسیں دے کر بدتمیز بنا رہے ہیں باقاعدہ پیسوں کے ذریعے. یعنی اسکولوں میں پڑھا رہے ہیں, ماڈرن اسکول ہیں, اور بہت ہی ماڈرن قسم کے اسکول جن میں مذہب نہیں ہے. بچہ انگلش بہت اچھی بول لیتا ہے, اور ٹھیک ٹھاک فیسیں دے کے کیا کر رہے ہیں, اپنی نافرمانی پیسے دے کے سکھا رہے ہیں. آج بھی میرے پاس ایک کیس آیا, کسی کو نہیں پتا چلے گا کس کی بات ہو رہی ہے. ایک صاحب نے کہا میں نے اپنی بچی کو ایڈمیشن کروایا, میں 20 ہزار روپے فیسیں دے رہا ہوں, اور وہ چرس پی رہی ہے, وہ پتہ نہیں کتنے لڑکوں سے دوستیاں لگا رہی ہے. تعلیم کو فوکس کرنے کے چکر میں تہذیب کا بیڑا غرق کر دیا. یعنی گویا کہ پیسے دے کے باقاعدہ کیا جا رہا ہے, اپنے بچوں کو خراب کیا جا رہا ہے. تو جنا بھی خود, احسان بھی خود کیا, اور نکلا کیا رزلٹ, وہی آپ پہ کیا کر رہا ہے حکومت, وہ آپ کی ایک بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ وہ دور ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں. تو اس میں بھی ادب کی تلقین کی گئی ہے. جب کچھ اس طرح کے لوگ آتے ہیں نا میرے پاس, کہ باپ بیٹا بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور باپ اپنے بیٹے کی شکایتیں کر رہا ہوتا ہے بڑے دھیمے لہجے میں کہ بچے کو غصہ نہ آ جائے, اور بیٹا جواب دے رہا ہوتا ہے بڑی اونچی آواز میں. یہ میں نے بہت دیکھ لیا اپنی زندگی میں. اس سے مجھے فوراً وہ حدیث یاد آتی ہے کہ اس کو باپ ہونا چاہیے اور اس کو بیٹا. باپ کو یہ ڈر لگتا ہے کہ یار اب میری اولاد ہے, یار میں کوئی اونچی آواز سے وہ ایک دم میٹر نہ گھوم جائے. دیکھو یہ اولاد کے نالائق ہونے کی علامت ہے کہ آپ نے اپنے باپ کو یہ اتھارٹی نہیں دی ہے کہ وہ آپ کو ڈانٹ سکے. اگر آپ کا باپ آپ کو ڈانٹتے ہوئے گھبراتا ہے نا, خدا کی قسم یہ باپ کے خراب ہونے کی دلیل نہیں ہے, یہ اولاد کے خراب ہونے کی دلیل ہے. یہ اولاد کے خراب, وہ ڈر لگتا ہے اس کو کہ یار کچھ بول دوں تو ایسا نہ ہو ناراض ہو جائے. میں نہیں کہہ رہا اولاد پہ بیجا سختیاں کریں یا خام خامے ڈانٹ ڈپٹ کرتے رہیں, اس سے تو ڈپریشن کے مریض بنتے ہیں. ماں باپ ظلم بھی کرتے ہیں. اس پہ میں انشاءاللہ بیان کروں گا کہ میرا ارادہ ہے, میں نے جو سینٹ میں بل پیش ہوا نا کہ ماں باپ کو اولاد پہ ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں, شوہر کو بیوی کو ڈانٹنے کی اجازت نہیں, تو یہ بالکل خلاف ہے, لیکن اس کا ناجائز فائدہ بھی اٹھایا جاتا ہے. تو ماں باپ کو بلا وجہ اولاد پہ ہاتھ اٹھانا شرعن جائز. آج ایک صاحب بحث کرنے لگے کہ مجھے اجازت دی ہے شریعت نے کہ میں اپنے بچے کو تھپڑ مار سکتا ہوں. میں نے کہا آپ کو اجازت شریعت نے نہیں دی ہے کہ بلا وجہ آپ اپنے بچے پہ ہاتھ اٹھائیں, اور خاص طور پہ نابالغ پہ. نابالغ کے حقوق اسلام میں بہت زیادہ ہیں. ماں کو اجازت نہیں اپنا غصہ آپ کسی اور پر ہے نکال کس پہ رہی ہے. میں نے ماؤں کو دیکھا ہے طبیعت خراب ہے جھنجلا رہی ہے, بچے کو پڑھ کے طبیعت سے کوٹ دیا اس کو بیچارہ. بعض بچے ماں کی چنگیز خان جیسی مائیں ہوتی ہیں, وہ بچے ٹھٹر کے ان کی جو گروتھ ہے نا وہی رک جاتی ہے ان کی. اتنا سختی کا ماحول انہوں نے گھر میں دیکھا ہوتا ہے. تو یہ نہ باپ کے لیے جائز ہے اور نہ ماں کے لیے. تو اس میں علماء کے واقعات بھی سناؤں گا کہ اپنی اولاد کو مارنے سے پہلے کیا ان کے اصول تھے کہ ہم زیادتی نہ کر بیٹھے. تو یہ بھی ہے. اچھا خیر, تو جلدی سے بات کو یہ سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. یہ کیا ہو گیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں حضرت جبریل آئے تو حضرت عمر فرماتے ہیں, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فلبثت ملیہ, میں نے جب یہ منظر دیکھا تو میں بہت دنوں تک ٹھہرا رہا. یعنی کچھ دن گزرنے کے بعد بھی حضرت عمر کی ہمت نہیں ہوئی کہ نبی سے پوچھے کہ یا رسول اللہ یہ کون تھے, یہ کیا ہے احترام, کہ بھئی ایسا نہ ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جائیں. خود کیوں نہیں بتا رہے بھئی, یہ اہم بات ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو خود معلم تھے, خود بتاتے. تو فرماتے ہیں کچھ دن کے بعد خود نبی نے مجھ سے پوچھا کہ عمر جانتے ہو وہ شخص کون تھا؟ میں نے کہا اللہ اس کے رسول ہی زیادہ جانتے ہیں. فرمایا ھذا جبریل اتاکم یعلمکم دینکم, یہ جبریل تھے انسانی شکل میں آئے تھے تمہیں تمہارا دین سکھانے کے لیے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ تعلیم کا صرف یہ طریقہ نہیں ہے کہ استاذ بیٹھ کے بچوں کو پڑھاتا رہے سارا دن بیٹھ کے. یہ نیچرل وے آف ٹیچنگ ہے کہ ایک ماحول بنا دیا, ایک شخص آ رہا ہے, صحابہ اچھا پھر ایک تعجب کی فضا قائم کی گئی تاکہ نا ان کو یہ محفل یاد رہے. اگر ایسا ہی ہوتا وہ نارمل ڈریس سفر والے ڈریس میں آتے تو یہ تو نارمل مجلس ہے, بھائی کوئی مسافر آیا ہے. ایسا ایک مخمصے میں ڈالا گیا کیونکہ جب کوئی ایسی عجیب سی محفل ہوتی ہے نا تو دماغوں میں بیٹھ جاتی ہے, اس کا ایک ایک منظر یاد رہتا ہے. تو اس سے ماحول کی تبدیلی کا بھی انسان پہ اثر پڑتا ہے.
تو صحابہ کیا کر رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھنے سے پہلے ایک اور واقعہ سنا کے بس یہ میں ٹاپک ختم کرتا ہوں. ایک اور واقعہ ہے، حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر یا عصر کی نماز پڑھائی، صحیح حدیث ہے. اس میں آپ نے 4 کی جگہ 3 رکعتیں پڑھا دیں. کتنی؟ 3. اب صحابہ سوال نہیں پوچھ رہے کہ یا رسول اللہ یہ آپ سے غلطی سے ایسا ہوا ہے، کیا ہوا ہے؟ خوف زدہ. حضرت ابو بکر اور عمر بالکل پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں. حدیث میں آتا فہابا ان یتکلماہ، آپ گھبرائے کہ آپ اس بارے میں نبی سے سوال پوچھیں. کیوں؟ ہو سکتا ہے نبی کو اس بات پہ غضب آ جائے کہ بھائی جب میں نے 3 پڑھائی ہیں تو میرے 4 پڑھنے سے جب چاہ کہ ہاں تمہاری یہ نیکی لکھی جا رہی ہے تو حلال کی طرف آؤ اور کسی کی مت سنو. سمجھتے ہو؟ بائک پہ گاڑی پہ پہلے سے موسٹ وانٹڈ لکھ کے لگا دو، کسی کی مت سنو. اس میں ٹینشنیں آئیں گی، برداشت کرو اللہ کے لیے. سمجھتے ہو؟ میں اپنی ٹینشنوں کے قصے سنانا شروع کر دوں آپ پاگل ہو جاؤ گے. آپ کہتے ہو مسا بڑے ہنسی خوشی